عظمت کیا ہے, خدا کی عظمت کیا ہے, محمد مصطفیٰ جانے, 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 مقام مصطفیٰ کیا ہے, مقام مصطفیٰ کیا ہے, محمد کا خدا جانے, مقام مصطفیٰ کیا ہے, محمد کا خدا جانے. اور یہ شعر سماعت فرمائیں کہ کہا جبریل نے صدیرا تلک میری رسائی ہے, کہا جبریل نے صدیرا تلک میری رسائی ہے, ہے کتنی منزل آگے, ہے کتنی منزل آگے, نبی جانے خدا جانے, ہے کتنی منزل آگے, نبی جانے خدا جانے, خدا کی عظمت کیا ہے, محمد مصطفیٰ جانے. اس صدا کرنا تھا میرے بس, میں نے تو صدا کر دی, صدا کرنا تھا میرے بس, میں نے تو صدا کر دی, وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا, وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا, صفی جانے گدا جانے, وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا, صفی جانے گدا جانے, خدا کی عظمت کیا ہے, محمد مصطفیٰ جانے. مدینے حاضری میری, مدینے مانگنا لوگو, مدینے حاضری میری, مدینے مانگنا لوگو, اثر ہوگا نہیں ہوگا, اثر ہوگا نہیں ہوگا, نبی جانے دعا جانے, اثر ہوگا نہیں ہوگا, نبی جانے خدا جانے, خدا کی عظمت کیا ہے, محمد مصطفیٰ جانے. سلام.